بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں نے ناشتہ بنانے لگا ہوں، بٹر ڈالا ہے۔ بٹر ڈالنے کے بعد پیاز تھوڑی سی لال ہوئی ہے، اس کے اوپر ہری چٹنی کر دوں گا، ہری چٹنی، لہسن اور مسالے، ہری چٹنی کے ہاف فرائی بناؤں گا۔ پیاز تھوڑی سی گرم ہو جائے، تھوڑی لال ہو جائے، اس کے بعد جناب سے ہری چٹنی اور آج مرچے کھانے کے دیجیے، تھوڑا منہ کھولنے کے دیجیے، تینوں کو مزہ دیجیے۔ ایک بڑی ٹکی والی ہری بڑی زیادہ تو نہیں ہوتی ہے، ٹکی زیادہ نہیں ہوتی، اس سے ہاف فرائی کراؤں گا۔ پیاز ہو گئی، پیاز ہوتے ہی ایک ٹماٹر آدھا میں نے تھوڑا سا ٹماٹر بھی اس کے اوپر ہی اور ہری چٹنی، ہری چٹنی ہری چٹنی زبردست، ابھی سے کھٹا سا دیجیے پانچ، یہ ہری چٹنی میں نیمبو میں نے نچوڑا تھا، پیاز ہے، ہری مرچیں ہیں، نمک، نیمبو، اور گارلک، گارلک تھوڑا سا میں نے کچھ دیجیے، زبردست۔ اب اس پہ ہم ہاف فرائی بنائیں گے۔ واہ، میں نے دو انڈے توڑ دیے، دو انڈے اس کے اوپر ڈال دیے، کمی نہیں رہ جائے دم کرنے کے لیے۔ یہ زبردست، اب میں سرو کر کے دکھاؤں گا آپ کو۔ یہ ہمارے انڈے ہو گئے ہوں گے تقریباً، میں نے ٹیسٹ کیا کہ جلد ہو گیا، ہری مرچوں کے ساتھ ہری چٹنی کے ساتھ ہاف فرائی، زیتون کا تیل، تھوڑا سا زیتون کا تیل یا المرائی کا زیتون کا تیل ہے، ایکسٹرا ورجن آئل، ایکسٹرا ورجن اولیو آئل، زبردست ہوتا ہے، اچھا ہوتا ہے، اس لیے یہ لیا ہے المرائی والا۔ اور جناب پراٹھے، ہاتھ کی روٹی، پراٹھے نہیں ہیں آج، ہاتھ کی سادی روٹی، کیونکہ زیتون کے تیل کے ساتھ ہیں،
تھوڑا سا خوشبودار مسالہ اپنا بنایا ہوا چاٹ مسالہ ٹماٹر کے اوپر، اس میں کالی مرچ بھی ہے، خوشبودار مسالہ ہے، زبردست ہے۔ امید ہے آپ کو پسند آئے گا، امید ہے آپ بھی بنائیں گے، اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے، اور لائک اور سبسکرائب آپ کے الٹے ہاتھ کی الٹی انگلی کا، جو شہادت کی رائٹ کی انگلی ہوتی ہے لیفٹ ہینڈ میں جو انگلی ہوتی ہے اس کو بٹن دبائیں گے تو بھی ہو جائے گا۔ امید ہے آپ پسند کریں گے، امید ہے آپ بھی بنائیں گے، امید ہے دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ ہری چٹنی کے بارے میں ایک دفعہ اور بتا دوں، اس کے اندر میں نے پیاز ہے اور لہسن ہے اور ہری تیز مرچیں اور پودینے کے پتے، ان کو گرائنڈ کیا، اور نیمبو اور نمک۔ امید ہے آپ بھی بنائیں گے، اور کھانے کا مزہ اور جینے کا مزہ۔